السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في مقام آخر: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى في مقام آخر: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس خالق کائنات کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجے گئے. عزیزان گرامی قدر، معزز دوستو، نوجوان ساتھیوں، بزرگوں اور بھائیوں، اور عزت ماب ماں اور بہنوں، آج کی یہ مجلس جو منعقد کی گئی ہے، اس مجلس کا موضوع ہے شوہر اور بیوی کے حقوق، میاں اور بیوی کے حقوق. انشاء اللہ تبارک و تعالی آج اسی موضوع پر کچھ قرآن و سنت کی باتیں لے کر آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں، اور اللہ اور اس کے رسول کی باتیں بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. دوستو اور بھائیو، اللہ وحدہ لا شریک کا یہ فضل اور اس کا احسان ہے کہ اس نے جہاں ہمیں ایمان اور عقیدے کی تعلیمات سے آگاہ فرمایا، متنبہ فرمایا، وہیں پر جہاں ہمیں اس نے دنیا کے اندر مختلف قسم کی تعلیمات، حلال اور حرام کی تمیز اور دیگر چیزوں سے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں آگاہ فرمایا، وہیں پر یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت، اللہ کی سب سے بڑی برکت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی زندگی کو، مرد اور عورت کے تعلق سے اس معاشرت کو بھی قرآن کریم میں آگاہ فرمایا، بیان فرمایا، اور اپنے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے لوگوں کو یہ میاں اور بیوی کی زندگی کس طرح سے گزارنی چاہیے، کس طرح کے ان کے حقوق آپس میں ایک دوسرے کے اوپر ہونے چاہیے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے سے ہم تک وہ تمام باتیں جو ایک دوسرے کے اوپر حقوق ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیان فرمایا. میرے عزیز، قبل عزیز کی میں اپنے موضوع کی وضاحت کروں، قرآن کریم کے حوالے سے جو آیتیں میں نے آپ حضرات کی خدمت میں تلاوت کی ہیں، سورہ نساء کی پہلی آیت ہے، آیت ہے یہ، اللہ وحدہ لا شریک نے فرمایا:
کیا ہے وہ لوگو؟ یا ایہا الناس، اے لوگو، اتقوا ربکم الذی خلقکم، اس پالنہار سے ڈرو، اس رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کی بیوی کو پیدا کر کے ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں پھیلا دیں۔ اس اللہ سے ڈرو جس کے نام پر ایک دوسرے سے مانگتے ہو اور رشتے ناطے توڑنے سے بھی بچو، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر نگہبان ہے۔ دوسری جگہ سورہ روم کے اندر آیت نمبر 41 اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، دنیا کے اندر یوں تو بہت ساری نشانیاں ہیں، ان نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہی میں سے تمہاری بیویوں کو پیدا کیا، تمہارے لیے تمہی میں سے عورتیں پیدا کی تاکہ ان کی طرف مائل ہو کر تم سکون دل حاصل کرو، اور اللہ نے تم میں محبت اور ہمدردی اور مہربانی پیدا کر دی۔ یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں۔ اور اسی طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ جس طرح تمہارے حقوق ان کے اوپر ہیں اسی طرح ان کے بھی حقوق تمہارے اوپر ہیں، لیکن مردوں کا مقام، مردوں کا حق ان کے اوپر زیادہ ہے، درجہ بلند ہے مردوں کا عورتوں کے اوپر، واللہ عزیز الحکیم، اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ عزیزان گرامی، قد عورت کی ذات کیا ہے، عورت کی ہستی کیا ہے، آئیے پہلے اس کو سمجھتے ہیں، پھر مزید اس کی کچھ تشریحات اور اس کی تفصیلات آپ کی خدمت میں رکھنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ دوستو، عورت یہ اللہ وحدہ لا شریک کا انمول عطیہ ہے، اللہ وحدہ لا شریک کی طرف سے ہمارے لیے ایک خوبصورت گفٹ ہے، ایک ہدیہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے۔ عورت، جیسا کہ ابھی آپ نے قرآن کریم کے حوالے سے سنا کہ عورت مرد کے دل کا سکون ہے، اس کے روح کی راحت ہے، ذہن و دماغ کا اطمینان ہے، عورت مرد کے دل کا چین اور اس کا قرار ہے۔ اگر عورت اس کائنات میں نہ ہو تو مردوں کی زندگی جنگلی جانوروں سے بھی بدتر گزرے۔ عورت جب بچپن کے مرحلے سے گزرتی ہے تو بھائی بہنوں سے محبت کرتی ہے، شادی کے بعد بیوی بن کر اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے، اور پھر ماں بن کر اپنی اولاد سے پیار کرتی ہے۔ اس لیے عورت دنیا میں محبت کی گنگا اور شفقت و الفت کا ایک تاج محل ہے۔ اسلام نے عورت جیسی گری ہوئی، مظلوم، بے کس، بے سہارا ذات کو اور معاشرے میں ذلیل اور رسوا ہستی کو ایک عظیم مقام اور مرتبہ عطا فرمایا، جس کی مثال آج تک بھی کسی بھی دھرم میں، کسی بھی مذہب میں ملنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے۔ عورت کی عظمت و بلندی کو سمجھنے کے لیے، اسلام میں عورت کے مقام کو جاننے کے لیے پیغمبر اسلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہی کافی ہے،
جس میں اللہ کے حبیب فرماتے ہیں الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة رواہ مسلم, کہ اے لوگو دنیا پوری کی پوری پونجی ہے, دنیا پوری کی پوری فائدہ اٹھانے کی چیز ہے, لذت حاصل کرنے کی چیز ہے, لیکن دنیا کی سب سے انمول چیز, دنیا کی سب سے بے مثال چیز, دنیا کی سب سے اچھی چیز المرأة الصالحة نیک اور پاک باز بیوی. یہ مقام دیا پیغمبر اسلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اس وقت یہ صدا بلند ہوئی تھی جب دنیا کے اندر عورت کو سب سے کمترین درجہ حاصل تھا, عورت دنیا کی سب سے مظلوم اور بے سہارا ذات سمجھی جاتی تھی, اس کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک ہوتا تھا, کئی لوگ اس سے زناکاری کرتے تھے, بدکاری کرتے تھے, نکاح کے عجیب و غریب طریقے سماج اور سوسائٹی کے اندر رائج تھے. ایک عورت کا 10-10 شوہر ہوا کرتا تھا یا اس سے بھی زائد شوہر اس کے ہوا کرتے تھے. عورت شوہر کے مرنے پر اس کے ساتھ اس کے پتا میں ستی ہو جایا کرتی تھی, اس کو جلا دیا جاتا تھا, کہیں عورت کو ناگن سے تعبیر کیا جاتا تھا, کہیں عورت کو روحانیت کے لیے سب سے بڑا کینسر سمجھا جاتا تھا. غرض مختلف دھرموں میں, مختلف ریلیجنس میں, مختلف مذاہب میں اسلام کی مختلف عورت کی مختلف قسم کی تعبیریں موجود تھیں, مختلف قسم کے عجیب و غریب باطل تصورات ان کے دھرم میں موجود تھے. لیکن اللہ اکبر, جب یہ اسلام آتا ہے, اسلام کی کرنیں کوہ صفا سے بکھرتی ہیں اور فاران کی چوٹی سے پیغمبر اسلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاج نبوت سے سرفراز ہو کر دنیا میں مبعوث ہوتے ہیں, تو اللہ کے حبیب نے عورت کو اس ظلمت کدے سے باہر نکالا, عورت کے ساتھ اللہ کے نبی نے ہمدردی فرمائی, عورت کو وہ مقام دیا, وہ عزت دی کہ اللہ اکبر, اور وہ حقوق دیے کسی دھرم میں, کسی سماج میں عورت کو وہ مقام اور حقوق حاصل نہیں. اور اس سے بڑی شہادت کیا ہوگی کہ اللہ کے نبی نے عورت کے مقابلے میں دنیا کی ساری پونجیوں کو غیر اہم قرار دیا. عورت کے مقابلے میں, نیک عورت کے مقابلے میں, پاک باز بیوی کے مقابلے میں پیغمبر اسلام نے پوری کائنات کو ٹھوکر پہ رکھ دیا اور فرمایا سب سے بہترین پونجی, سب سے اچھی پونجی, سب سے اچھی دولت نیک اور پاک باز بیوی ہے. اور سنیے, اس سے بڑی شہادت اور گواہی دنیا میں اور کیا ہوگی جو محسن انسانیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. رب کا فرمان سنو, اللہ وحدہ لا شریک نے اپنے نبی پر قرآن کریم اتار کر ساری کائنات کے سامنے عورت کے مقام کو بیان فرمایا اور فرمایا زین للناس حب الشہوات من النساء, لوگوں کے لیے عورتوں کی محبت اور ان کی خواہش سجا اور سنوار دی گئی ہے, ان کے دلوں میں عورت کی محبت کو ودیعت کر دیا گیا ہے, ان کے دلوں میں عورت کی محبت سجا اور سنوار دی گئی ہے. چنانچہ عورت اس کائنات کا سب سے حسین اور سب سے بے مثال تحفہ ہے, اور عورت اس کائنات کا سب سے قیمتی اور اس کائنات کی سب سے اچھی نعمت ہے. میرے عزیز اور میرے نوجوان ساتھیوں, نکاح کرنا یہ عبادت ہے, نکاح کرنا بھی عبادت ہے, اور یہ عبادت حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک چلی آ رہی ہے. چنانچہ اسی نکاح کے ذریعے مرد اور عورت زنا جیسے بھیانک جرائم سے بچتے ہیں اور اپنے دامن کو پاک و صاف رکھتے ہیں. شادی ہو سکتا ہے, مغربی افکار, مغربیت زدہ لوگوں کے ذہنوں میں شادی جسمانی لذت حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہو. یہ ہو سکتا ہے کہ لوگ اپنے ذہنوں دماغ کے آشائش اور عیش کے لیے
شادی کو اس عیش سے تعبیر کرتے ہوں، لیکن اسلام نے اس